अस्सलाम वालेकुम। ये 166 मुलाकात है, 166वीं। इसमें प्राइस बॉन्ड पर रोशनी डालूँगा। पहले भी इस पे बात हुई है कि इसमें लक बड़ी फेवर करती है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि मैं मैदान में इन रहूं, तो उसके लिए मैंने बताया कि आपको चंद चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। मेरा शौक़ इसमें इस तरह और बढ़ गया कि मैंने सुपर स्टोर का बिज़नेस शुरू किया हुआ था। एक लड़का आया, उसने कहा मेरे पास कोई 30-1500 वाले प्राइस बॉन्ड है, आप ले लें, मुझे मामा ने भेजा है और मुझे कैश दे दें। वो तकरीबन 45,000 रुपया बनता था। मैंने कहा बेटे ये 2011 का वाक़या है। मैंने कहा बेटे पैसे बहुत ज़्यादा हैं, आप ऐसे करो 2 दफ़ा ले जाओ। इस तरह मैंने आधे आधे पैसे करके न्यूज़पेपर में लपेट के शापर में डाल के दे दिए ताकि किसी को एहसास ना हो। शुक्र है कि वो दोनों दफ़ा जो मैंने पैसे दिए वो लेके घर खैरियत से पहुंच गया। वो बॉन्ड्स मैंने रख लिए। 11वां महीना नवंबर का 15 को कुरानदाजी होती है 1500 वाले की। लेकिन 11 नवंबर को वालदा साहबा हाजन इस दुनिया से अल्लाह को प्यारी हो गई। अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे। इस तरह मेरा स्टोर को 15 दिन बंद रहा। बॉन्ड क्या, हर चीज़ की तरफ से लातल की थी। बहुत बड़ा सदमा था। कुरानदाजी भी इस दरमियान हो गई। 10वां हुआ, थोड़े गम हल्के हुए। गम हल्के हो जाते हैं, ज़ख़म हमेशा हरे रहते हैं और ज़ख़म आज भी हरे हैं, क्योंकि मैं वालदा से महरूम नहीं हुआ, मैं दुआओं से महरूम हुआ। लेकिन दूसरी तरफ मेरा ये भी ईमान कामिल है कि उनकी दुआएं आज भी मेरे साथ हैं। उनकी करामात 30-40 हैं। इंशाल्लाह एक पूरी एपिसोड या 2-3-4 जितनी भी हुई मैं उन पे करूँगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। जिन जिन के वालिदैन हयात हैं उनका ख्याल रखिए। आपको ज़िंदगी में कभी शिकस्त नहीं होगी। ये जो बिखरे बिखरे टूटे टूटे बदहाल आपको नज़र आते हैं, इनको या वालिदैन की बद्दुआएं हैं या अपने उस्तादों की बद्दुआएं हैं, क्योंकि दोनों की बद्दुआ जो है, माएँ तो नहीं देती बद्दुआएं, लेकिन जब आप नाफरमानी करें तो अल्लाह तो देख रहा है, अल्लाह ताला तो देख रहा है। क्योंकि दुनिया में आने का वसीला वालदा ही है। वालिद का भी अपना मकाम है। ऐसे ही है जैसे आप खेत में दाना डालते हैं तो वो पौधे की शक्ल इख्तियार करता है। आप फ़िज़ा में कोई चीज़ नहीं उगा सकते। इसी तरह दुनिया में आपके आने का ज़रिया वालदा है। ये जितनी नेमतें हैं, फिर सबसे बड़ी नेमत कि मुसलमान घराने में पैदा हुए। तो ज़िक्र कर रहा था अनामी बॉन्ड का। तो
10वें سے فارغ ہو کے ایک دن میں بیٹھا، میں نے کہا وہ چلو بانڈ چیک کرتا ہوں۔ ابھی میں نے 2-3 چیک کیے تو ایک نکل آیا، تیسرے نمبر والا میرا 18,400 سم تھنگ، اس کا جو 18,900 ہے پرائز۔ میں بڑا خوش ہوا، سٹور بھی بند تھا 15-16 دن۔ تو میں نے کہا آگے کیا چیک کرنا ہے، پھر میں نے کہا چلو فارغ ہیں، آگے چیک کیا، 3-4 گزرے ہوں گے کہ ایک اور نکل آیا۔ میں بڑا حیران ہوا کیونکہ ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ پھر 7-8 اور چیک کیے تو ایک اور نکل آیا۔ میری خوشی کی انتہا نہ رہی، میرے ذہن میں بار بار والدہ صاحبہ کا خیال آ رہا تھا۔ میں نے کہا انہوں نے سوچا ہوگا کہ میری وجہ سے میرے بیٹے کا کاروبار بند رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا ہوگا کہ چلو ہم اس کی اس طرح مدد کر دیں گے۔ ہے تو نامی بانڈ جوا ہی، اس کو اس سے جوڑنا مناسب نہیں، لیکن ناقص عقل ہے، کیا کہوں۔ کچھ نسبت اس طرح سی ان دنوں کے ساتھ۔ تو جب آخری 2-3 چیک کرنے لگا تو ایک اور نکل آیا۔ اس طرح 4 بانڈ ان میں سے نکل آئے، تقریباً 72,000 سے اوپر کی اماؤنٹ بنتی تھی۔ میں بڑا خوش تھا۔ اس طرح میرا کسٹمر یہ ایک ڈبل نمبر کا شاید 300996 نمبر تھا، پرائز بانڈ مجھے دے گیا تھا۔ ایک نمبر کے 2 تھے، اگلی قرآن دادی پہ وہ بھی 2 لگ گئے۔ اور جب جنوری میں قرآن دادی ہوتی ہے 40,000 والے کی تو 5 لاکھ کا وہ بھی لگ جاتا ہے۔ اس 1.5-2 سال کے عرصے میں میرا حالے کوئی 8-10 لاکھ روپے کے پرائز بانڈ میرے لگ گئے۔ یہ والدہ صاحبہ کی دعائیں تھیں، اور تو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ بھی کبھی کبھی شوق پورا کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے انویسٹمنٹ چاہیے۔ تو آپ بھی لیں پرائز بانڈ، سیریل میں بھی چانس ہوتا ہے لگنے کا، لیکن پھر وہی لک والی بات ہے۔ آگے جن کے پرائز نکلتے ہیں، جہاں سے وہ لیتے ہیں، ان لوگوں کے پاس یہ بانڈ پہنچتے ہیں، وہاں بھی ایک گروپ ہوتا ہے جو مختلف لوگوں سے ان نکلے ہوئے پرائز بانڈوں کو لے لیتا ہے، اور وہ 10 پیس بھی ہو سکتے ہیں، 20 بھی، 50 بھی۔ پھر ان کو وہ اپنے انکم ٹیکس نمبر پہ، فائلر نمبر پہ ان کیش کروا لیتے ہیں۔ اس طرح ان کی منی لیگل ہو جاتی ہے۔ اور جو گورنمنٹ نے رکھا ہے کہ جی 15% فائلر اور 30% نان فائلر، تو عام بندہ یہ ہے جس کی گردن کٹتی ہے، جو امیر ہے اس کی بلیک منی پھر وائٹ ہو جاتی ہے۔ اسی لیے مشہور ہے کہ بڑے بڑے سیاستدانوں کے انامی بانڈ نکلتے ہیں، وہ ایکچولی ان کے اپنے رکھے ہوئے نہیں ہوتے، انہوں نے اپنے نمائندوں کو مارکیٹ میں کہا ہوتا ہے کہ جو بھی بڑی پرائز کا بانڈ لگے، 3 کروڑ کا لگے تو اس میں 3 کروڑ 10 لاکھ میں خرید لو، کیونکہ ان کی منی وائٹ ہو جاتی ہے، وہ ٹیکس سے بچ جاتے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں اس پہ مزید بات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔